ایک شخص سالبہ جس کا واقعہ میں نے بڑی دفعہ آپ کو سنایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بہت سا مال دے دے اور میں اس میں سے صدقہ کروں گا یا ان کو اس کو نیک کاموں میں خرچ کروں گا۔ ہم میں سے اکثر کو مال کی طلب ہوتی ہے اور شیطان ہمیں ایسے کسی چال میں چلا دیتا ہے کہ اس کو نیکی کا جھانسہ دے کے اس سے گناہ کرایا جائے، جیسے عیسائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں نہیں آئے لیکن وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی میں اتنا آگے چلے گئے، ان کی محبت میں اتنا آگے چلے گئے کہ انہوں نے غلو کر دیا، یعنی ان کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا ہی قرار دے دیا، ان کی محبت میں حد سے بڑھ گئے۔ تو جو لوگ جو یہودی ایمان نہیں لا رہے تھے انہوں نے قتل کرنے کی کوشش کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، لیکن جو ایمان لے آئے ان کو شیطان نے ایسے ورگلایا کہ محبت میں اس قدر آگے بڑھا دیا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا کہنے لگے۔ تو شیطان اکثر ایسے طریقے سے حملہ کرتا ہے، وار کرتا ہے کہ انسان اس کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو شیطان نیکی کا جھانسہ دے کر، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آج کے لوگ جو ہیں وہ دعائیں کرنے لگ گئے ہیں، ان کو اللہ کی جیسی صفات دینے لگ گئے، نعوذ باللہ شرک کرنے لگ گئے، محبت میں آگے بڑھا دیا شیطان نے ان کو۔ تو اسی طرح شیطان اکثر لوگوں کو اس کی سوچ کے مطابق دھوکہ دے دیتا ہے نیکی کا جھانسہ دے کر۔ تو وہ جو شخص تھا، سالبہ اس کا نام تھا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں مال اس لیے کمانا چاہتا ہوں کہ میں اس کو اللہ کے رستے میں خرچ کروں گا، نیک کاموں میں خرچ کروں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا کہ اگر میں اپنے اللہ سے دعا کرتا تو میرے ساتھ سونے اور چاندی کے پہاڑ چلنے لگ جاتے، تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے خرچ نہ کرتے، صدقہ نہ کرتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سب صدقہ کر دیتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اس کو سمجھایا کہ میں نے اپنے لیے یہ پسند نہیں کیا، لہٰذا اس کو بھی منع فرمایا کہ اس چیز میں، اس مال کی طلب میں نہ پڑو۔ لیکن اس نے ضد کی کہ یا رسول اللہ آپ میرے لیے دعا کر دیں۔ بہت سمجھانے کے بعد جب وہ نہ مانا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر اس کے لیے دعا کر دی۔ جب دعا کر دی تو پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی، اللہ نے کیوں رد کرنی تھی؟ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھانے پر جو نہ سمجھا اس کو پھر اللہ نے کیوں سمجھانا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعا کر دی تو سالبہ واپس چلا گیا۔ آہستہ آہستہ، اس دور میں مال دو کے تین قسم کا ہوتا تھا۔ ایک ہوتا تھا کوئی تاجر ہو بہت بڑا جو مال تجارت لے کر جائے مختلف علاقوں، اسٹیٹس، ملکوں کے درمیان تجارت کرے۔ دوسرا، مال و دولت ہونے کا مطلب یہ تھا کہ کسی کے پاس بہت سارے مویشی ہوں، اونٹ ہوں، بکریاں ہوں، تو وہ دولت تھی۔ آج کے دور میں بھی کسی کے پاس بکریاں ہوں تو وہ بھی کم دولت نہیں ہے، لیکن وہ ایک بہت اپر کلاس دولت سمجھی جاتی تھی۔ آج کل عموماً شہری لوگ اس کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، دولت تو آج بھی ہے، وہ ایک بکری بڑی مہنگی ہے آج بھی، تو کسی کے پاس بہت ساری ہوں تو ظاہر ہے وہ تو بہت امیر ہوگا۔ تو لیکن اس دور میں یہ ایک اپر کلاس سٹینڈرڈ کی چیزیں تھیں، کسی کے پاس گھوڑے ہوں، اونٹ ہوں، بکریاں ہوں یا مال تجارت ہوں۔ تو سالبہ کو وہ جب گیا تو اس کو اللہ تعالیٰ نے کچھ بکریاں دے دیں۔ آہستہ آہستہ اس کی بکریاں بڑھنے لگیں، دیکھتے ہی دیکھتے ایک وادی بکریوں سے بھر گئی اس کی۔ تو وہ مدینہ کے پاس ہی جا کر کسی جگہ پر ان بکریوں کو سنبھالتا تھا۔ شروع شروع میں وہ نماز میں کہاں آتا، جمعے میں پہنچ جاتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ جب مال بڑھنے لگا تو وہ جمعے سے بھی رہنے لگ گیا، پھر باقاعدہ وہ جمعے میں نہ آیا۔ پھر آخر کار، یہ تو نماز کے وقت کی بات تھی، پھر جب زکوٰۃ کا حکم آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھولے نہیں،
ناراض بھی ہو سکتے تھے کہ جمعہ میں نہیں آتا میرے بلانے پہ، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا زکوٰۃ کے عاملین کو، اور وہ گئے اور زکوٰۃ اس سے کہا کہ زکوٰۃ ادا کرو۔ صدقہ اس نے کیا کرنا تھا، اس نے زکوٰۃ بھی ادا نہ کی، اس ٹائم ٹال دیا یا جو بھی، بہرحال اس وقت اس نے زکوٰۃ ادا نہ کی۔ غالباً ایک سے زائد دفعہ اس کے پاس عاملین بھیجے گئے، لیکن اس نے زکوٰۃ ادا نہ کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد کیا ہوا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ خود آ گیا، اس کو احساس ہوا یا جو بھی، اس نے کہا کہ اب مجھ سے زکوٰۃ لے لیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ ادا نہیں کی، تو میں تم سے زکوٰۃ لوں گا۔ حضرت ابو بکر نے زکوٰۃ لینے سے انکار کر دیا۔ پھر اس کو عمر بھی دی اللہ تعالیٰ نے طویل۔ پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی وہ آیا، اور اس نے کہا کہ اے عمر، آپ مجھ سے زکوٰۃ لے لیں۔ آج کے دور کی طرح ہوتا نا تو خود ہی صدقہ کر کے کہہ دیتا جی میں نے زکوٰۃ ادا کر دیا۔ نہیں، زکوٰۃ ایسے ادا ہی نہیں ہوتی، وہ صدقہ ہوتا ہے، ہدیہ ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ زکوٰۃ وہی ہوتی ہے جو اسٹیٹ لیتی ہے، جو مرکز لیتا ہے، جو امیر لیتا ہے۔ تو وہ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا کہ آپ زکوٰۃ لے لیں۔ حضرت عمر نے کہا کہ نہیں، جب رسول اللہ کو تم نے دی نہیں، ابو بکر نے تم سے لی نہیں، تو عمر کیوں لے گا تم سے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس سے زکوٰۃ نہیں لی۔ جب حضرت عمر نے اس سے زکوٰۃ نہیں لی، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے زکوٰۃ نہیں لی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے ادا نہیں کی، جمعے سے وہ ویسے ہی رہ جاتا تھا، تو وہ کس حالت پہ مرا؟ کفر پہ مرا۔